सोशल मीडिया शो ऑफ की दुनिया बन चुकी है मेरे प्यारे साथी। अपनी माँ बहनों से भी कहना चाहूंगा, बहुत ज्यादा सोशल मीडिया को देख करके अपने शौहरों को परेशान न किया करो, अपने बाप को परेशान न किया करो। ये वाला कपड़ा चाहिए, ये वाली ज्वेलरी चाहिए, ये वाला नेकलेस चाहिए। अरे ये इंस्टाग्राम चलाने वाले, ये व्लॉगर्स, ये टिकटॉक चलाने वाले टिकटॉकर और ये इन्फ्लुएंसर, इनकी जिंदगियों से धोखा ना खाना। इनकी जिंदगियों में पैसा तो है, इनकी जिंदगियों में चकाचौंध तो है, मगर अल्लाह की कसम इनकी जिंदगियों में सुकून नहीं है। वो मेरी प्यारी माँ बहनों, वो फेसबुक और इंस्टाग्राम पर नजर आने वाला हजारों और लाखों का कपड़ा उससे कहीं ज्यादा बेहतर तेरे शौहर की हलाल कमाई का खरीदा गया वो सादा सा कपड़ा है जो तेरा शौहर हलाल कमाई से लाके तुझको पहनाता है। उस सोशल मीडिया की चकाचौंध से मेरी प्यारी माँ और बहनों तुम धोखा मत खा जाना। और अगर तुम्हें ऐसा लगता है इंस्टाग्राम की लड़कियां तो बड़े अच्छे अच्छे कपड़े पहन रही हैं, स्नैपचैट पर तो बड़े अच्छे अच्छे ज्वेलरीज आ रही हैं, मेरा शौहर मुझको लाके क्यों नहीं दे रहा है? अगर तुमको ये एहसास पैदा होता है तो कभी न्यूज में जाके देख लेना कि इसी दुनिया में एक मुल्क है फलस्तीन, और उसी फलस्तीन का एक शहर है गज्जा, जहां की हजारों लाखों बहनें आज उनके शौहरों का इंतकाल हो चुका है और इस्राइल की बमबारियों में उनके घर टूट चुके हैं। उनके पास सर ढांपने को छत भी नहीं है, उनके छोटे छोटे बच्चे बिलखते हैं, उनके पास खाने को 2 वक्त की रोटी भी नहीं है। ओ मेरी प्यारी माओ बहनों, तुम कम से कम अपने घर में आराम से 2 वक्त की रोटी तो खा रही हो, ठीक है। वो महंगे महंगे कपड़े तुम्हें नसीब नहीं होते, सादे कपड़े पहनती हो, मगर कम से कम तुम कपड़े तो पहन रही हो, तुम्हें मकान तो मौजूद है, तुम्हें तुम्हारा इज्जत देने वाला शौहर तो मौजूद है। उन मजलूम बहनों से जाके पूछो जिनके शौहरों का इंतकाल हो चुका है, जो जवानी में बेवा हो चुकी हैं, जिनके घरों को बुलडोजर से गिरा दिया गया है, जिनके घरों पे इस्राइल ने बम बरसा दिया है। वो मेरी प्यारी माँ बहनों, कभी उन मजलूम और मजबूर औरतों के हालात भी जाके देख लो। और अगर उससे भी तुम्हें सबक न मिले तो 1400 साल पीछे चली जाना। मदीना का एक घर है, किसका घर है? अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर है। कितनी बीवियां हैं आपकी? 9 बीवियां हैं। 9 बीवियों को कितने बड़े बड़े कमरे मिले, छोटे छोटे कमरे। सहाबा कहते उन कमरों में हम जाते थे, हाथ उठाते थे तो हाथ से छत को टच कर लेते थे, इतने छोटे छोटे कमरे थे। क्या उन कमरों में कोई मसेरी थी? कोई बेड था? नहीं। क्या कोई गद्दा था? नहीं। क्या कोई फर्नीचर था? नहीं था। एक मामूली सी चटाई बिछी रहती थी जिस पर अल्लाह के आखिरी नबी सोया करते थे। उन घरों में कोई ऐसे कीमती बर्तन भी न थे, लकड़ी के प्याले थे, चमड़े के मशकेजे थे जिनमें अल्लाह के प्यारे नबी खा लिया करते थे, पी लिया करते थे। उस जमाने में गैस का चूल्हा भी नहीं था, उस जमाने में वॉशिंग मशीन भी नहीं थी, उस जमाने में फ्रिज भी नहीं थी। ओ मेरी प्यारी माँ बहनों, अल्लाह के प्यारे नबी से बड़ा इंसान कौन हो सकता है? और आपकी बीवियों से ज्यादा मोहतरम बीवियां कौन हो सकती हैं? आपकी 9 बीवियां हैं, उन छोटे छोटे कमरों में सारी जिंदगी गुजार देती हैं और कभी जबान पर शिकायत का लफ्ज नहीं लाती हैं, कभी अपने शौहर से शिकायत नहीं करती हैं, कभी खाना मिला तो खा लिया, नहीं मिला तो सब्र कर लिया। अम्मा आयशा फरमाती हैं ऐसा भी होता था कि 2-2 महीना गुजर जाया करता था और अल्लाह के नबी के घर में चूल्हा नहीं जला करता था। अल्लाह के नबी के घर में चूल्हा नहीं जलता था। पूछने वाले ने पूछा, अय अम्मा आयशा, जब चूल्हा नहीं जलता था तो अल्लाह के नबी के घर वाले क्या खाया करते थे? फरमाया खजूर खा लिया करते थे, पानी पी लिया करते थे। खजूर खा करके और पानी पी करके मोहम्मद रसूलुल्लाह के घर वाले गुजारा कर लिया करते थे। वो जिंदगी हमें तो नहीं मिली मेरे साथ। हम तो बड़े ऐशो आराम से जिंदगी गुजारते हैं। ठीक है, अभी वक्ती हालात आए तो कहीं गैस का सिलेंडर महंगा हो गया, कहीं पेट्रोल के लिए लंबी लाइन लग गई, ये वक्ती हालात है, वरना आम तौर से अगर हम देखो तो हम तो बहुत सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं। इसलिए मेरी प्यारी माँ बहनों, ये सोशल मीडिया से धोखा न खाना, ये सीरियलों की जिंदगी से धोखा न खाना, ये फेसबुक और इंस्टाग्राम की जिंदगियों से धोखा न खाना।
اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں انظروا الی من ہوا اسفل منکم، اپنے سے نیچے کے لوگوں کو دیکھا کرو، اپنے سے اوپر کے لوگوں کو نہ دیکھا کرو۔ جب تم اپنے سے کمزور لوگوں کو دیکھو گے، جب تم اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھو گے، فَإِنَّهُ أَجْدَرُ أَلَّا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ، تو تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو حقیر نہیں سمجھو گے۔ سوشل میڈیا نے ایک کام اور کر دیا، زناکاری کو آسان کر دیا۔ ایک زمانہ تھا، کوئی گاؤں کا لڑکا، کوئی شہر کی لڑکی، ان کو کوئی غلط کام کرنا ہوتا تھا، وہ چھپ چھپ کر کے ملا کرتے تھے، بڑے پہرے ہوا کرتے تھے۔ اب تو باپ بھی موجود ہے، ماں بھی موجود ہے، بڑا بھائی بھی موجود ہے، ایک ہی چھت کے نیچے سب موجود ہیں۔ رات کے 2 بج رہے ہیں، لڑکی اسنیپ چیٹ پر اپنا گندا ویڈیو لڑکے کو بھیج رہی ہے، اور اسنیپ چیٹ نے بڑی پرائیویسی بھی دے دی ہے، ادھر دیکھو ادھر ڈیلیٹ ہو گیا، ساری پرائیویسی بھی برقرار رہ گئی، کوئی خطرہ بھی نہیں ہے۔ اس طریقے سے آج عزتوں کے جنازے نکل رہے ہیں، اور ایک ایک لڑکی 10 لڑکوں سے باتیں کر رہی ہے، ایک ایک لڑکا 10 لڑکیوں سے باتیں کر رہا ہے، اور باقاعدہ باتیں نہیں ملاقاتوں تک معاملہ پہنچ رہا ہے۔ او لوگوں، سوشل میڈیا کو زناکاری اور بدکاری کا ذریعہ نہ بنانا۔ او لوگوں، یہ تو اس لیے بنایا گیا تھا تاکہ ہم ایک دوسرے سے کنیکٹ ہو جائیں، ایک دوسرے سے جڑ جائیں۔ اللہ کے واسطے اسے زناکاری کا اڈا نہ بنانے دینا۔ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، او میرے بندو تم زنا کے قریب نہ جانا، یہ بہت گندا کام اور بہت برا راستہ ہے۔ اسلام بڑا پریکٹیکل دین ہے۔ اسلام نے اتنا کہہ کے چھوڑ نہیں دیا زنا کے قریب مت جاؤ، اسلام نے اگر کہا ہے کہ زنا کے قریب مت جاؤ تو اسلام نے رول بھی بنایا، اسلام نے قانون بھی بنایا۔ لڑکی گھر سے نکل رہی ہے، لڑکی مال مڈرو کی رہنے والی ہے، بھاگلپور اس کو جانا ہے، بہت لمبا نہیں، 60 70 80 کلومیٹر کا سفر ہے۔ اسے رانچی جانا ہے، 200 300 کلومیٹر کا سفر ہے، کلکتہ جانا ہے، 300 400 کلومیٹر کا سفر ہے۔ لڑکی گھر کے باہر نکل رہی ہے، سفر میں جا رہی ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لا تسافر المرأة الا ومعها محرم، عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے، عورت کہیں رات نہ گزارے بغیر محرم کے۔ گھر میں کئی بھائی رہتے ہیں، ایک بھائی کی شادی ہو گئی، ایک بھائی کنوارا ہے۔ اب دیور بھابھی کا سامنا ہو رہا ہے ایک ہی گھر کے اندر، دیور بھابھی میں ہنسی مذاق بھی ہو رہا ہے، ہر طریقے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، اور یہیں سے بات خراب ہو رہی ہے، یہیں سے معاملہ گڑبڑ ہو رہا ہے، یہیں سے دیور کے اندر اپنی بھابھی کے لیے غلط خیالات پیدا ہو رہے ہیں۔ اور اگر کہیں بھائی باہر رہ رہا ہے اور بھابھی گھر میں اکیلی رہ رہی ہے تو اور زیادہ گناہ کے چانسز بڑھ رہے ہیں، اور زیادہ گناہ کے موقع مل رہے ہیں۔ اسی موقع پر جب زنا کا خطرہ موجود ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں او لوگوں خبردار، غیر محرم عورتوں کے پاس تنہائی میں نہ جایا کرو، ایاکم والدخول علی النساء، او لوگوں غیر محرم عورتوں کے پاس نہ جایا کرو۔ صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی، کیا دیور بھی اپنی بھابھی کے پاس نہیں جا سکتا ہے؟ کیا جیجا بھی اپنی سالی کے پاس نہیں جا سکتا ہے؟ افرأیت الحم یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا دیور بھابھی سے بھی نہیں مل سکتا ہے؟ کیا جیجا سالی سے بھی نہیں مل سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا الحم الموت، دیور تو بھابھی کے لیے موت ہے، جیجا تو سالی کے لیے موت ہے۔ ایسے واقعات بھی ہمارے سامنے آئے ہیں۔ سالی آئی اپنی بہن کے یہاں اور جیجا کا دل آ گیا سالی کے اوپر۔ اب لاکھ اسے مسئلہ بتا تو بھیا جب تک تمہاری بیوی تمہارے نکاح میں تم سالی سے شادی نہیں کر سکتے، حرام طریقے سے سالی سے بھی شادی کر لیا اور 2 سگی بہنوں کو ایک ساتھ اپنے نکاح میں رکھا جو کہ حرام ہے۔ اللہ کے نبی کی صاف حدیث موجود ہے، قرآن کی آیت موجود ہے، لیکن یہ حرام کام بھی آپ کو کہیں کہیں سماج میں ہوتا ہوا نظر آ جائے گا۔ تو قرآن اگر کہہ رہا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، زنا کے قریب مت جاؤ، تو قرآن اس کا طریقہ بھی بتا رہا ہے۔ سوشل میڈیا نے آج نظروں کے زنا کو آسان کر دیا۔ حقیقت والا جو زنا ہے وہ تو اتنا بھی آسان نہیں ہے، مگر آنکھوں کا زنا تو بہت آسان ہو گیا۔ اب تو مولویوں کے فیس بک کے اوپر بھی ایسے ویڈیوز آ جاتے ہیں کہ مولوی بیچارے پریشان ہو جاتے ہیں، کوئی دیکھ لے گا تو میں کیا جواب دوں گا۔ اور بات مولویوں کی آئی ہے تو یہ بھی سن لو میرے بھائی،
مولوی بھی آپ کی طرح انسان ہوتے ہیں، انہیں کوئی دوسری مخلوق سمجھنے کی غلطی مت کرنا، انہیں فرشتہ سمجھنے کی غلطی مت کرنا۔ مولوی بھی آپ کی طرح انسان ہیں، علماء بھی آپ کی طرح انسان ہیں، ان سے بھی خطائیں ہو سکتی ہیں،